के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने लुत्फ़ व करम से मोमिनों के लिए आखिरत का घर बनाया है, जिसमें सबसे हसीन अल्लाह तबारक व तआला ने जो मकाम अपने बंदों के लिए तैयार किया है उसे जन्नत कहा जाता है। चुनांचे जन्नत के अंदर ही अल्लाह तबारक व तआला अपने मोमिन बंदों से मुखातब होकर कलाम भी फरमाएगा, और जन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला मोमिनों को अपना दीदार भी करवाएगा। चुनांचे जन्नत की तमाम नेमतें अल्लाह तबारक व तआला के दीदार की नेमत के सामने कुछ भी नहीं है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला के दीदार के बाद मोमिनों को कुछ ऐसी हूरें भी अता की जाएंगी कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेपनाह हुस्न व जमाल अता किया है। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। चुनांचे बुखारी शरीफ के अंदर हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला अहले जन्नत से फरमाएगा, ए अहले जन्नत, तो वो अर्ज करेंगे लब्बैक रब्बना व सअदैक वल खैरु फी यदैक, ए हमारे परवरदिगार, हम तेरी बारगाह में हाजिर हैं, तेरी सआदत चाहते हैं और हर किस्म की भलाई तेरे इख्तियार में है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, क्या तुम खुश हो? तो वो कहेंगे, ऐ हमारे रब, हम खुश क्यों ना हों कि तूने हमें वो कुछ अता किया जो मखलूक में से किसी को नहीं दिया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, क्या मैं तुम्हें इससे भी बेहतर अता ना करूं? तो वो अर्ज करेंगे, ऐ हमारे परवरदिगार, इससे और बेहतर क्या हो सकता है? तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि मैंने तुम्हें अपनी रिज़ा अता कर दी, आज के बाद मैं तुमसे कभी नाराज ना होऊंगा, यानी हमेशा तुमसे मोहब्बत करूंगा। और मुस्लिम शरीफ के अंदर हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा, तुम कुछ और चाहते हो तो मैं तुम्हें अता करूं? तो वो अर्ज करेंगे, ऐ हमारे रब, तेरी इनायात में पहले ही क्या कमी है? क्या तूने हमारे चेहरों को मुनव्वर नहीं कर दिया? और क्या तूने हमें जन्नत में दाखिल नहीं किया और हमें दोज़ख से निजात नहीं दी? हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला अपने जलवाए हुस्न से पर्दा उठा देगा। तब इन्हें मालूम होगा कि अपने परवरदिगार के दीदार से बेहतर कोई चीज़ नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की ये आयत मुबारका तिलावत फरमाई, लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना व ज़ियादतुन, ऐसे लोगों के लिए जो नेक काम करते हैं नेक जजा, बल्कि इस पर इजाफा भी है। इजाफे से मुराद दीदार इलाही है। चुनांचे इब्न जरीर रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने एक अजीब व गरीब असर को नकल किया है कि जन्नत में एक दरख्त है जिसका नाम तूबा है, जिसके साए तले सुवार 100 साल तक चलता रहे लेकिन रास्ता खत्म ना होगा। इसकी तरोताजगी खुले हुए चमन की तरह है और इसके पत्ते बेहतरीन और उम्दा हैं। इसके खोशे अंबरी हैं, इसके कंकर याकूत हैं, इसकी मिट्टी कापूर है और इसका गारा मुश्क है। इसकी जड़ से शराब, दूध और शहद की नहरें बहती हैं। इसके नीचे जन्नतियों की मजलिसें होंगी, ये बैठे हुए होंगे तो उनके पास फरिश्ते ऊँटनियाँ लेकर आएंगे जिनकी जंजीरें सोने की होंगी, जिन पर याकूत के परान होंगे, जिन पर सोना जुड़ा हुआ होगा, जिन पर रेशमी झोले होंगी। वो ऊँटनियाँ उनके सामने पेश करके कहेंगे कि तुम लोग इन पर सवार हो जाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने ये सवारियाँ तुम्हें भिजवाई हैं और दरबार इलाही के अंदर आज तुम्हारी हाजिरी है।
چنانچہ اہل جنت ان پر سوار ہوں گے تو وہ پرندوں کی پرواز سے بھی زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ پرواز کریں گے، اور جنتی ایک دوسرے سے مل جل کر چلیں گے، اور وہ خود بخود راستہ بھی بناتی جائیں گے کہ کسی کو اپنے ساتھی سے الگ نہ ہونا پڑے۔ یوں ہی جنتی پرواز کرتے کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچیں گے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے چہرے سے پردے کو ہٹا دے گا تو یہ اپنے رب کے چہرے کو دیکھیں گے اور کہیں گے اللہم انت السلام و منک السلام۔ ان کے جواب میں اللہ رب العزت بھی فرمائے گا انا السلام و من السلام و علیکم، تم پر میری رحمت ثابت ہو چکی ہے اور محبت بھی۔ میرے ان بندوں کو مرحبا ہو جو بن دیکھے مجھ سے ڈرتے رہے، میری فرما برداری کرتے رہے۔ تو جنتی کہیں گے باری تعالیٰ، نہ تو ہم سے تیری عبادت کا حق ادا ہوا اور نہ ہی تیری پوری قدر ہوئی، ہمیں اجازت دے کہ تیرے سامنے سجدہ کریں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ یہ عبادت و ریاضت کی جگہ نہیں، یہ تو نعمتوں، راحتوں اور مالا مال ہونے کی جگہ ہے۔ اب عبادتوں کی تکلیف جاتی رہی، چنانچہ اب عیش کے دن لوٹ آئے ہیں، جو چاہو مانگو، آج تمہیں وہی دیا جائے گا۔ چنانچہ تم میں سے جو شخص جو بھی مانگے گا میں اسے عطا کروں گا۔ بس یہ مانگیں گے، کم سے کم سوال کرنے والا یہ کہے گا کہ یا اللہ، تو نے دنیا کے اندر جو کچھ پیدا کیا تھا وہ سب کچھ مجھے عطا کر دے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شروع دنیا سے لے کر آخر تک جو کچھ بھی پیدا کیا تھا سب اس بندے کو عطا کرے گا، یہاں تک کہ لوگ اپنے اپنے مرتبے کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرتے رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں کو عطا کرتا رہے گا یہاں تک کہ لوگوں کی خواہشیں ختم ہو جائیں گی۔ چنانچہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ایسی چیزیں بھی عطا کرے گا کہ جن تک کسی بھی انسان کی عقل رسائی حاصل نہیں کر سکتی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کے بعد جو چیزیں انہیں ملیں گی ان میں تیز رو گھوڑے ہوں گے، ہر چار پر یاقوتی تخت ہوگا، ہر تخت پر سونے کا ایک ڈیرا ہوگا، اور ہر ڈیرے میں جنتی فرش ہوگا جن پر بڑی بڑی آنکھوں والی دو دو حوریں موجود ہوں گی جو دو دو حلے پہنے ہوئے ہوں گی، جن میں جنت کے تمام رنگ چمکتے ہوں گے اور تمام خوشبوئیں آتی ہوں گی۔ ان خیموں کے باہر سے ان کے چہرے ایسے چمکتے ہوں گے گویا کہ وہ ان خیموں کے باہر بیٹھی ہوں، حالانکہ وہ ان خیموں کے اندر موجود ہوں گی، اور ان کی پنڈلی کے اندر کا گودا باہر سے نظر آ رہا ہوگا جیسے سرخ یاقوت میں ڈورا پرویا ہوا ہو اور وہ اوپر سے نظر آ رہا ہو، اور ان دو حوروں میں سے ہر ایک کو دوسری پر ایسی فضیلت حاصل ہوگی جیسی فضیلت سورج کو پتھر پر حاصل ہوتی ہے۔ چنانچہ جنتی ان کے پاس جائیں گے اور ان سے بوسو کنار کے اندر مشغول ہو جائیں گے، اور جنتی ان حوروں سے محظوظ ہوں گے۔ چنانچہ وہ دونوں حوریں اپنے اس جنتی شوہر کو دیکھ کر کہیں گی واللہ ہمارے تو خیال میں بھی نہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم جیسا خاوند ہمیں عطا کرے گا۔ چنانچہ پھر اس کے بعد حکم الہی سے اسی طرح تمام جنتی صف بندی کے ساتھ سوار ہو کر اپنی اپنی منزلوں کے اندر واپس پہنچ جائیں گے۔ اور حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت والے اپنی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے کہ اچانک ایک نور چمکے گا، وہ اپنے سروں کو اوپر اٹھائیں گے تو اللہ رب العزت اوپر کی جانب سے ان پر جلوہ افروز ہوگا اور فرمائے گا اے اہل جنت السلام علیکم، اے اہل جنت تم پر سلام ہو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن مجید میں ہے سلام قولا من رب رحیم، کہ تم پر سلام ہو رب رحیم کی طرف سے، اس کا یہی معنی ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر اللہ رب العزت اہل جنت کی جانب نظر شفقت و محبت سے دیکھے گا، اور اہل جنت اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوہ حسن کی طرف محبت بری نظروں سے تکنے لگیں گے جب تک وہ دیدار الہی میں مشغول رہیں گے، جنت کی کسی اور نعمت کی طرف متوجہ نہ ہوں گے، یہاں تک کہ اللہ رب العزت ان سے پردہ فرما لے گا، لیکن اس کا نور اور اس کی برکت کا اثر ہمیشہ ان کی رہائش گاہوں میں بھی قائم رہے گا۔ ناظرین محترم، ان تمام تر روایات سے پتہ چلا کہ جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت اور اس کے ساتھ ہم کلام ہونے سے بڑا شرف کوئی نہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے اندر ان تمام نعمتوں کو عطا فرمانے کے بعد ایسی حوریں بھی عطا کرے گا جو کہ خیموں کے اندر بھی بیٹھی ہوئی نور کی وجہ سے ایسی چمکیں گی کہ ایسا محسوس ہوگا گویا کہ وہ باہر بیٹھی ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت کے اندر بلا حساب و کتاب داخل ہونے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کرنے اور ان نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین یا رب العالمین۔